हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह यस्सु के बबरकत खूबसूरत और फतहमन्ना में आप सबकी सलामती चाहता हूँ। अजीजों, आए कलाम मुकद्दस की तलावत करें। आज हम पुराने अहदनामा में से सब्बत के बारे में ही चंद हवाला जात जो है वो देखेंगे। और याद रखें कि खुदा ने इंसान के साथ सब्बत को एक दायमी अहद भी कहा है पुराने अहदनामा के मुताबिक। फिर नंबर 2, पुराने अहदनामा के मुताबिक खुदा ने सब्बत को ईमानदारों के दरमियान एक निशान के तौर पर भी पेश किया है। आए इसके बारे में चंद बाइबल मुकद्दस की सच्चाइयों से वाकिफ होते हैं। अगर आपके पास बाइबल मुकद्दस है तो ज़रूर अपने हाथ में लें और फिर मिलकर मेरे साथ तलावत करें। सबसे पहले आबार की किताब, उसका 24 बाब और उसकी 8 आयत जो है वो हम तलावत करते हैं। यहाँ पर खुदा ने जब काहनों को हैकल के अंदर इबादत के सारे इंतजामात के लिए हदायत दी और उसके अंदर कैसे शमादान जो है वो तरतीब देने हैं, किस तरह जो मेज़ है, पाक मेज़ जो है उसको कैसे तरतीब देना है, और उसके साथ साथ खुदा ने ये हुक्म भी दिया जो कि बाइबल मुकद्दस के अंदर लिखा हुआ है वो सदा हर सब्बत के रोज़ उनको खुदावंद के हजूर तरतीब दिया करें, क्योंकि ये बनी इसराइल की जानब से एक दायमी अहद है। मेरे अजीजों, सब्बत का दिन खुदा ने हमारे लिए बरकतों का दिन, रहमतों का दिन, इसके अंदर जब हम अपने कामकाज से फारिग होकर खुदा के हजूर वक्त गुजारते हैं तो खुदा हमें बरकतों से माला माल करता है। मैं एक और आयत मुबारक आपके साथ शेयर करता हूँ। पुराने अहदनामा में से खरूज की किताब, उसका 31 बाब है, उसकी 13 आयत से लेके 17 आयत तक कलाम मुकद्दस के अंदर कुछ इस तरह लिखा हुआ है। तू बनी इसराइल से ये भी कह देना। याद रखें कि जब पुराने अहदनामा में बनी इसराइल का जिक्र आए तो आप अंडरस्टैंड करें कि आज के ईमानदार, आज के यस्सु मसीह पर ईमान लाने वाले लोग, खुदा उनसे मुखातब है। लिखा हुआ है, तू बनी इसराइल से ये भी कह देना कि तुम मेरे सब्बतों को जरूर मानना, इसलिए कि ये मेरे और तुम्हारे दरमियान तुम्हारी पुश्त दर पुश्त एक निशान रहेगा। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। और वो निशान ये है कि जैसे कि यशाया नबी के सहीफे में ये बात लिखी हुई है कि खुदा खुद तुम्हें एक निशान बख्शेगा। और वो निशान क्या था कि एक कुंवारी हामला होगी और वो बेटा जनेगी और उसका नाम इमानुएल रखेंगे, जिसका तर्जमा है कि खुदा हमारे साथ है। इसीलिए खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि यहाँ पर सब्बत का मालिक तुम्हारे दरमियान है। सो जब हम इबादत के लिए खुदा के हजूर आते हैं सब्बत के दिन, तो सब्बत का मालिक हमारे दरमियान होता है। और ये सब्बत जो है ये एक निशान के तौर पर खुदा ने दिया, और वही निशान यशाया नबी ने सब्बत के मालिक के बारे में बताया हमें। और जो कोई उस पर ईमान लाता है वो हमेशा की जिंदगी का वारिस हो जाता है। आगे लिखा हुआ है, इसलिए कि ये मेरे और तुम्हारे दरमियान तुम्हारी पुश्त दर पुश्त एक निशान रहेगा, ताकि तुम जानो कि मैं खुदावंद तुम्हारा पाकीज़गी का खुदा हूं और तुम्हें भी पाक करने वाला हूं। बस तुम सब्बत को मानना, इसलिए कि वो तुम्हारे लिए मुकद्दस है। मैंने बताया कि खुदा ने इस दिन को मुकद्दस किया है। जो कोई उसकी बेहुरमती करे वो जरूर मार डाला जाए। कितना सख्त कानून था उस वक्त, लेकिन जब हम खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान ले आते हैं
تو وہ ہر سبت کو اپنی بائیں پھیلائے کہتا ہے تھکے ماندے بوجھ کے تلے دبے ہوئے لوگوں میرے پاس آؤ میں تمہیں آرام دوں گا۔ شرط یہ ہے کہ ہم سبت کے دن کو مقدس جانیں اور یسوع مسیح کے ذریعہ سے خداوند سے وہ برکتیں حاصل کریں جس کا اس نے ہم سے وعدہ کیا ہے۔ آگے لکھا ہوا ہے جو اس میں کچھ کام کرے وہ اپنی قوم میں سے کاٹ ڈالا جائے۔ 6 دن کام کاج کیا جائے لیکن 7ویں دن آرام کا سبت ہے جو خداوند کے لیے مقدس ہے۔ جو کوئی سبت کے دن کام کرے وہ ضرور مار ڈالا جائے۔ پس بنی اسرائیل سبت کو مانے اور پشت در پشت اسے دائمی عہد جان کر اس کی رسپیکٹ کریں۔ میرے اور بنی اسرائیل کے درمیان یہ ہمیشہ کے لیے ایک نشان رہے گا، اس لیے کہ 6 دن میں خداوند لشکروں کا خدا رب الفاظ نے آسمان اور زمین کو پیدا کیا اور 7ویں دن آرام کر کے تازہ دم ہوا۔ خداوند خدا نے اس کا ہمیں پیٹرن دیا ہے اور پھر ہمارے لیے یہ ایک نشان ٹھہرایا ہے اور اس کو مقدس کیا ہے تاکہ ہم اس کی عبادت کریں، ہم اس کے ساتھ وقت اسپینڈ کریں، ہم اس کے کلام کی باتوں کو سیکھیں، ہم اس کی حمد و ستائش میں اپنے ہونٹوں کی قربانیاں پیش کریں، اس کے حضور اپنی مناجاتیں اپیلیں درخواستیں رکھیں تاکہ خدا آسمان پر سے ہم پر نظر کر کے ہمیں برکتوں سے مالا مال کرے۔ میرے عزیزو میں ایک اور حوالہ آپ کے ساتھ تلاوت کرتا ہوں۔ سبت کے دن بہت سارے لوگ جو ہیں وہ بہت سارے لوگ ہیکل میں بھی بزنس کرتے ہیں، خدا کے گھروں میں بھی بزنس کرتے ہیں۔ خداوند یسوع مسیح کی مجھے یہاں پر بات یاد آ رہی ہے۔ خداوند یسوع مسیح جب یروشلم میں داخل ہوئے تو داخل ہونے کے بعد یہ چاروں اناجیل کے اندر اس بات کا ذکر پایا جاتا ہے۔ میں متی رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل مقدس اس کا چیپٹر نمبر 21 ہے اور ورس نمبر 12 جو ہے وہ آپ کے ساتھ تلاوت کرتا ہوں۔ یسوع مسیح نے خدا کی ہیکل میں داخل ہو کر ان سب کو نکال دیا، کن کو؟ جو ہیکل میں خرید و فروخت کرتے تھے اور صرافوں کے تختے اور کبوتر فروشوں کی چوکیاں الٹ دی اور ان سے کہا کہ یہ میرا گھر دعا کا گھر کہلائے گا مگر تم اسے ڈاکوؤں کی کھو بناتے ہو۔ میرے عزیزو سبت کے دن کو پاک ماننا، سبت کے دن کوئی بزنس کوئی کام نہ کرنا، یہ خدا کی ہدایت ہے۔ اور پھر کرنا کیا ہے؟ ہم نے اپنے خاندان کے ساتھ خدا کے حضور وقت ایکسپینڈ کرنا ہے۔ خدا کے حضور ہم نے اپنے بچوں کے ساتھ اس کی مدح سرائی کرنی ہے تاکہ خدا ہمیں برکتوں سے مالا مال کرے۔ نہمیہ نبی کا صحیفہ، اگر آپ کے پاس وقت ہو تو آپ اس حوالہ کو ضرور پڑھیں۔ نہمیہ نبی کا صحیفہ اس کا 13 باب اور اس کی 15 آیت سے لے کے اس کی 22 آیت تک آپ ضرور پڑھ لیں۔ اس میں لکھا ہوا ہے سو جب سبت سے پہلے یروشلم کے پھاٹکوں کے پاس اندھیرا ہونے لگا تو میں نے حکم دیا کہ پھاٹک بند کر دیے جائیں اور حکم دے دیا کہ جب تک سبت گزر نہ جائے وہ نہ کھولیں، اور میں نے اپنے چند نوکروں کو پھاٹک پر رکھا کہ سبت کے دن کوئی بوجھ اندر آنے نہ پائے۔ کلام مقدس کا پڑھا سنا جانا ہم سب کے لیے برکت کا باعث ہو۔ خداوند کا بندہ نہمیہ اس نے بھی یہ قانون نافذ کیا کہ کوئی سبت کے دن کام نہ کرے، کوئی وہاں پر بزنس نہ ہو، بلکہ سبت کے دن کو پاک مانا جائے۔ میرے عزیزو خدا آپ سب کو سبت کے دن اپنی فیملی کے ساتھ، اپنے بال بچوں کے ساتھ خدا کی عبادت کرنے کا فضل بخشے تاکہ آپ خداوند کی برکتوں کو حاصل کر سکیں۔ گاڈ بلیس یو، گاڈ بلیس یو۔ پرانے عہد نامہ کے مطابق یہ ایک دائمی قانون بھی ہے، عہد بھی ہے، اور یہ خدا کے اور آج کے ایمانداروں کے درمیان ایک نشان بھی ہے، اور وہی نشان یسوع مسیح کے وسیلہ سے ہماری زندگی میں ظاہر ہوتا ہے، جس نے کہا کہ تھکے ماندے بوجھ کے تلے دبے ہوئے لوگوں میرے پاس آؤ میں تمہیں آرام دوں گا۔ گاڈ بلیس یو، گاڈ بلیس یو، آمین۔